बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम क्यूडी विद शाहिद नदीम अहमद के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मुल्क में एक तरफ अदम बर्दाश्त का ज़ोर है तो दूसरी जानब सियासी इंतकाम का शोर है। एक बार फिर पुरानी गलतियाँ ही दोहराई जा रही हैं, एक बार फिर अपनी गलतियों से सबक नहीं सीखा जा रहा है। हम कब तक अपनी पुरानी ही गलतियाँ बार बार दोहराते रहेंगे? हम कब तक अदम बर्दाश्त का ही शिकार रहेंगे और कब तक अपनी अपनी अनाओं के खौल में ही बंद रहेंगे? हम जब तक अपनी अना के खौल में ही से नहीं निकलेंगे कभी आगे बढ़ पाएंगे, ना ही मुल्क में इस्तेहकाम ला पाएंगे। क्या कभी ऐसा हो पाएगा? इस पर और इससे जुड़े दीगर पहलुओं पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने अपने प्रोग्राम में जिन मेहमान गिरामी को दावत दी है, इनमें सीनियर साफ़ी, कालम निगार, तजियाकार हमारे साथ जो मेहमान हैं पहले वो हैं मोहम्मद शहजाद असलम साहब। मैं इनका मशकूर हूँ कि वो हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। वीडियो लिंक पर हमें यूके से ज्वाइन कर रहे हैं मारूफ सीनियर साफ़ी, कालम निगार, तजियाकार और रूहानी स्कॉलर जनाब अल्लामा अज़ीम जी। मैं अल्लामा अज़ीम जी का भी मशकूर हूँ कि वो हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और हमारे प्रोग्राम को उनके आने से चार चांद लग जाते हैं। अल्लामा अज़ीम जी से ही हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अल्लामा अज़ीम जी, यूरोपीय यूनियन से लेके अमेरिका तक जो है वो इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ जो है वर्जियाँ जो हो रही हैं और उन पर इतनी नज़र नहीं जितनी उनकी नज़र पाकिस्तान की जो हैं इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियाँ उनको नज़र आ रही हैं। क्या उनको फ़लस्तीन, गज़ा और लीबिया और कश्मीर जो है वहाँ उसको उनकी नज़र नहीं पहुँचती, या उन्हें वो क्यों नहीं नज़र आती? असल में मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपका और टेलीविज़न का कि आप मुझे कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि पूरे जन्म से सीने के दाग से इस धर को आग लगी, धर के चिराग से। असल बात ये है कि जब हम घर में हमारे जो हैं वो बाहर बैठकर अपने जिस्म में खाक डालकर बैन डाल रहे हैं, अमेरिका में लॉबी कर रहे हैं, हमारी लॉबी होनी चाहिए तकरीर के बारे में, हमारी लॉबी होनी चाहिए थी फ़लस्तीन के बारे में। लेकिन हमारी मुक़द्दरा के जो साबिक़ अफराद हैं वो भी साबिक़ नस्ल वो भी सियासत में वो भी बड़े टूटी की सियासत से जा रहे हैं। वो भी अमेरिका जैसे मुल्क में बैठकर, यूरोप जैसे मुल्क में बैठकर जब पाकिस्तान के खिलाफ ऐसी हरकत करेंगे, ऐसी बातें बताएंगे तो है कि बाहर के लोगों को मिलना चाहिए। पाकिस्तान हमेशा से मगरबी ममालिक में खास तौर पर किया कि प्रॉपर्टी की वजह से, इस्लाम की वजह से भटकता है मगरब में, इसलिए पाकिस्तान के खिलाफ थोड़ी सी कोई चीज मिल जाए उसको बहुत बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है। मुझे अफसोस है कि पाकिस्तान में हमेशा से मेरा ये नजर रहा है कि पाकिस्तान का कोई भी मिजाज है वो जो वतन है वो कभी पुरअमन नहीं हो सकता। चाहे वो इमरान खान, नवाज शरीफ हो या इससे पहले जो लोग हुए हैं, पाकिस्तान के साथ सभी वफादार हैं। लेकिन पाकिस्तान में हालात ऐसे हो जाते हैं, ब्यूरोक्रेसी की वजह से, बात जर्नलों के एक्ट की वजह से हालात आ जाते हैं जिसकी वजह से हमारा मुल्क बदलाव हो जाता है। तो सबसे बात यह है कि बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानियों की एक मखसूस तादाद के अलावा तमाम पाकिस्तानी परेशान है कि हमारे मुल्क के खिलाफ बहुत घिनौनी साजिशें की जा रही हैं और लोग बहुत ज्यादा। अच्छा, अल्लामा साहब का कहना है कि बैरूनी जो है ना दबाव वो इसलिए इस तरह का आ रहा है, या वो उनको जो हमारी इंसानी हकूक़ की जो नज़र आती हैं वो इस वजह से उनकी नज़र इस तरफ है कि उसमें हमारे ही लोग जो हैं वो शरीके कार हैं इस साजिश के पीछे। क्या आप समझते हैं कि बैरूनी क़ुव्वतों के दबाव के पीछे अपना भी कोई हाथ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपके चैनल का शुक्रिया जो आज मुझे मौका दिया यहाँ बैठने का। जी बिल्कुल, हमारा अपनी गलतियाँ भी हैं। जब हम कर्ज ख्वाह होंगे, हमने कर्ज लिए होंगे तो हमारे पर दबाव होगा, हमें जरूर लाभ देंगे। फिर हम
उनकी कोई बात ना माने, हम उनकी बात ना माने और दूसरों की बात मान रहे हो, जो हमें फायदा दे रही है हम उनकी बात ना माने, तो फिर वो हमारे ऊपर दबाव तो करेंगे। सेम इस तरह अगर हम उनके ब्लॉक से निकलने की कोशिश करें तो हम जो है फिर भी वो हमारे ऊपर दबाव करेंगे। तो यहाँ पर तो हमें जो है हमारे बड़ों को, हमारे पॉलिसी साहब को ये चाहिए कि ये आपस में मिलकर जब अपने बड़ों से जब दोस्ती की जाती है या अपने बड़ों से जब इस तरह का कोई पंगा पड़ जाए तो वहाँ पर बड़ी इंकिसारी के साथ निकलना चाहिए, बड़े तहम्मुल मजाजी के साथ आराम से निकलना चाहिए। कुछ इस तरह की पॉलिसी इख्तियार करें कि उनकी बात भी मानी जाए, जो ये हमारे ऊपर इतनी कड़ी रखते हैं उनकी बात भी मान लें, उनका थोड़ा सा काम भी कर लें, तो थोड़ा सा अपनी मना लें तो इस बात से निकल सकते हैं। अच्छा अल्लामा जी, बात कर रहे हैं कि आपको बात करनी पड़ेगी इस साजिश से बचने के लिए, इस दबाव से निकलने के लिए, और वो बात जो है वो सबसे पहले आपको अपने अंदरूने मुल्क और फिर उसके साथ साथ जो है वो बैरूने मुल्क भी जो है उस चीज़ की आपको हुकूमत को बिलखुसूस, हम बात करते हैं मुक़्तदर हलकों की, बेसिकली तो हुकूमत का काम है कि हुकूमत जो है वो अपना आप दिखाए, अपनी फुर्तियाँ जो वो यहाँ अंदरूने मुल्क दिखाने की कोशिश कर रही है वो एक्चुअली उसके साथ साथ बैरूने मुल्क भी दिखाए। अच्छा, इस हवाले से मुज़ाकरात तो यहाँ पे जो है शुरू हो गए, मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन क्या इन मुज़ाकरातों जो मुज़ाकरात हो रहे हैं इसको भी कोई सपोर्ट हासिल है अंदरूनी और बैरूनी? मैंने थोड़ा सा गौर किया है। असल में मामला ये है कि इमरान खान साहब क्योंकि 1.5 साल से जेल में है और उनके पास ज़राए जो है वो जो मिलने वाले आते हैं ना वो अपना दुख दर्द लेके आते हैं। सबसे पहले तो आप आके कहते हैं इमरान खान साहब हमने बड़ी कुर्बानी दे दी, हमारा दर्द क्यों बड़ा हो गया, कार हुए हम चुपे हुए हैं, आहारों में चुपे हुए हैं, आमदनी का कोई दिया नहीं है, लेकिन हम फिर भी आपके साथ हैं, अपनी वफादारी को चुकाने के लिए वो पहले अपना दुख ना बताते हैं, तो लीडरों को तो तसल्ली देता है और फिर वापस जाकर फिर बैठ जाओ, मैं खड़ा हूँ, मैं देखिए मैं आपके लिए खड़ा हूँ, तुम्हारे लिए जब जान कुर्बानी है मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ। तो वो बाहर जब आते हैं तो बाहर आके वो जो इमरान खान का दुख है वो नहीं दुख करते, अपने दुख को इमरान खान के मुंह से डालकर वो जनाब आगे तर्जुमानी करते हैं। मुझे लग रहा है कि पीटीआई के पास ना कोई तर्जुमान है ना असल में इमरान खान साहब ज्यादती हो रही है कि इसके साथ जो उसको भी ये भी समझ में आ रहा है कौन मेरे साथ वफादार है, और बहुत से लोग जो खुश करने के लिए भी इस किस्म से बातें कर रहे हैं ताकि लड़ाई रहे। अब जो मुद्दा मुझे लगता है कि जो उन्होंने सियासी मीटिंग बुलाई है या कोई लीडर बनाया है मुस्लिम लीडर वो बहुत के साथ हाथ कर रहे हैं। अगर इमरान खान साहब आए तो उनका एक ही रात सारा चर्चा कर जाएगा और वो खत्म हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि वो लोग इमरान खान साहब को सही सूरत हाल से आगाह कर रहे हैं, उनको उपभोग कर रहे हैं, इस वजह से जो है हुकूमत और उनकी जो है वो सख्त रवैया अपना रही है। अच्छा राय साहब, क्या आप जैसे अल्लामा साहब कह रहे हैं इस तरह हम जब देखते हैं तो बैरूनी मुल्क जो है या बैरूनी दबाव जो है वो पाकिस्तान पे उसी तरह बढ़ता मज़ीद बढ़ रहा है और जैसे अंदरूनी दबाव भी इस हवाले से जो है वो बढ़ता जा रहा है। इसमें जहाँ पहले बात हुई थी इंसानी हकूक़ की बैरूनी दबाव में, अब बात हो रही है उसमें फ़ौजी अदालतों की कि सिविलियन का ट्रायल जो है वो फ़ौजी अदालतों में जो है वो नहीं होना चाहिए था। ये जो बात है ये अंदरूनी और बैरूनी अगर हुए फैसले 9 को जो कुछ हुआ वो काबिल मज़म्मत है, ये नहीं होना चाहिए था, लेकिन जो हुआ है और जिसने किया है उनको सजा जजा तो मिलनी चाहिए, चाहे सिविलियन से मिले या फौजी अदालतों से मिले। अब उनके फैसले हो रहे हैं तो क्या वजह हमारे अंदर भी नहीं हजम हो रहे और बैरूनी को तो वैसे ही नहीं हजम हो रहे। इस पे तो सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि फौजी अदालतों में सिविलियन के नहीं होने चाहिए। ठीक, जो फैसले हैं वो फौजी अदालतों में नहीं होने चाहिए। क्या जो है अभी हम पहले ऑन एयर आने से पहले भी हम बात कर रहे थे, क्या कोई ऐसी जगह पे या कोई इनके जो कैंट के जो एरियाज हैं वहां पर अगर कोई मीटर चोरी करता है, कोई बिजली चोरी करता है, क्या उसके ऊपर फिर आर्मी एक्ट के तहत ये करेंगे, फैसला करेंगे, फौजी अदालतों में ये लेके जाएंगे उसको? सही, उसको तो फिर वापडा वाले ही करेंगे, या कोई कत्ल करता है या कोई चोरी डकैती करता है उसको सिविल वाले देखेंगे ना, आर्मी वाले तो नहीं देखेंगे।
تو سب سے پہلے تو یہ بات ہی غلط ہے کہ سول کے اوپر جو ہے وہ فوجی عدالتیں چلائی جائیں. اس چیز کو تو میں نہیں سمجھتا, یہ میری رائے ہے. ٹھیک. تو باقی جو کر رہے ہیں اس کے اوپر فیصلے کریں گے, تو اس کے اوپر میں نے یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ اپیل کا بھی حق دیا گیا ہے. نہیں وہ تو ہے, وہ تو جب یہاں ہوئے ہیں تو اس کو ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ جو ہے اسی طرح آپ جا کے اس ہو سکتے ہیں. آپ اپنا اگر سمجھتے ہیں کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو وہاں آپ وہی بات آ جاتی ہے کہ سول جب پہلے ہی سول پہ جائے, ایک اوپر کیس چلا رہے ہیں اس کو ڈبل کیس چلیں گے, تو پہلے ہی سول میں ہی اگر وہ چلایا جائے تو وہ سب سے بہتر ہے. اچھا, جب بات ہو رہی ہے عام عدالت کی اور فوجی عدالت پہ جو ہے وہ تنقید ہے, اندر والوں کو بھی ہضم نہیں ہو رہی, باہر والوں کو بھی ہضم نہیں ہو رہی, تو علامہ صاحب یہ کون سا ایسا طریقہ نکالا جائے کہ سب کو ہی ہضم ہو جائے؟ یہ اب تاخیر ہو گئی ہے. دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے, اگر آپ یہاں دیکھیں برطانیہ کے اندر رائٹس ہوئے, آپ نے دیکھا کہ یہاں پر سیدھی عدالتیں قائم کر کے نابالغوں اور بالغوں کو جو ہے وہ سزائیں فوری طور پر دی گئی. 2 مہینے کے اندر تمام مقدمات ختم کر دیے گئے. حضرت پاکستان میں بہت لنگر آؤٹ کیے گئے کیونکہ وہاں سیاسی دباؤ آیا ایک دوسرے کے اوپر. پولیس افسران بھی جو ہے وہ صحیح طریقے سے تفتیش کر رہی تھی, تو اس طرح سے مقامی عدالتیں جو تھی وہ بھی صحیح بٹی ہوئی تھی. اصل میں ہماری عدالتیں سیاسی ہو گئی ہیں اور اس والی سیاسی ہو گئی ہیں. اس وجہ سے یہ منفی کی عدالتوں میں مقدمے گئے ہیں, یہ باقاعدہ طور پر قانون کے مطابق ہے, ان کا طریقہ کار کے مطابق ہے, آئین کے مطابق ہے. اور ابھی تک اس جو مقدمات ہوئی عدالتوں میں مقدمات موجود ہیں, تک ابھی فیصلہ نہیں آیا. بات یہ ہے کہ تاخیری حرکتوں کی وجہ سے دونوں اطراف سے غلط فہمیاں بڑھی ہیں اور یہ بڑی نہیں چاہیے تھی. اس کا بہت نقصان ہو رہا ہے. تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ اوپر جو حکومت کے جو بڑے وزیر اعظم ہو گیا, وزیر خارجہ ہو گیا, وزیر داخلہ ہو گیا, یہ لوگ لگے ہوئے تھے معاشی استحکام کے پیچھے سے کسی طرح سے معاشی استحکام ہو جائے, اور ضروری طور پر سیاسی معاملات کو بڑوں میں سنبھالنا نہیں, اور چھوٹے جو طرح کے اتنے اہل نہیں ہے. اور آرمی جو ہے وہ پہلے تو چکر کی سائڈ میں بیٹھی گئی کہ بھئی ہم غیر سیاسی ہیں, لیکن جب وہ دیکھا کہ حکومت سے معاملات نہیں سن رہے تو پھر آرمی چیز نے اقتصادی طور پر بھی سعودی عرب میں دورہ کیا اور ادھر بھی جا کر ان کو یقین دلائی کہ فکر نہ کریں, آپ پیسے نہیں ڈوبنے دیں گے. استحکام پیدا ہوگا. اب ہے سزائیں جو آئی ہیں اس وجہ سے میں آپ کو یہ اعلان کروں کہ پاکستان کے خلاف اس وقت پاکستان کے خلاف ان سزاؤں کو لے کر پوری طرح سے انڈین عدالت کو بہر رہے ہیں, اور انڈین عدالت کے جتنے بھی عدالت کیے ہوئے ان کے ممبران پارلیمنٹ ہے برطانیہ میں, یا یورپ میں ممبران پارلیمنٹ ہے, یا امریکہ میں کانگریس کے لیڈر کے, تو وہاں پر سب کو ایکٹ کیا ہوا ہے پاکستان کے خلاف. یہ پرانی فیڈی ہے. اب اس کو صرف عمران خان کے نام پر ہم پر آگے پاکستان کو خراب کیا جا رہا ہے. حقیقت ایسی بات نہیں ہے. عمران خان صاحب جس دن اس بات کا اعلان ہو گیا, آپ یقین کریں گے کچھ سزا ضرور کاٹے گا, لیکن وہ پاکستان کے خلاف ایسا نہیں لے گا. میں ذاتی طور پر جانتا ہوں خیالات کا یہ سلسلہ یہ خیالات کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا, لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही थी हुकूमत की, बात हो रही थी जिम्मेदारी की, और बात हो रही थी बैरूनी दबाव की। बैरूनी दबाव तभी जो है हम उससे निकल सकते हैं जब हुकूमत हमें जो है मुतहर्रिक नज़र आए, और हुकूमत जो है वो हमें कहीं दिखाई नहीं देती, ना वो अवामी जो है गवर्नेंस के हवाले से कहीं दिखाई देती है, ना बैरूनी दबाव के हवाले से। तो उसके जब ये दोनों तरफ नज़र नहीं आती तो फिर जवाब देने के लिए या बताने के लिए या उस दबाव से निकलने के लिए जो है ISPR को आना पड़ता है। अलामा जी, ISPR जो है उनकी बार बार कॉन्फ्रेंस उन्हें करनी पड़ती है, और उन्हें ना सिर्फ अवाम को बल्कि बैरूनी दबाव जो है वो जो आता है उसका भी जवाब देना पड़ता है उनको। जबकि हुकूमत जो है उसमें ना वज़ीर दाखिला जो है वो नज़र आता है, ना वज़ीर ख़ारजा नज़र आता है, ना वज़ीर दिफा नज़र आता है, हत्ता के वज़ीर इत्तलात भी जो है वो सही तरह जवाब या इन चीज़ों का मुकाबला नहीं कर पा रहा, तर्जुमानी भी सही तरह नहीं कर पा रहा। आप क्या समझते हैं अलामा जी, ये सबसे ज़्यादा इस हुकूमत का फेलियर नहीं है? देखिए, मैं आपसे अर्ज़ करूं कि मैं तो सच्ची बात कहता हूं कि हुकूमत जो है वो उसका बैलेंस ही सही नहीं है। पहली बात ये है कि ये इत्तेहादी हुकूमत भी है और इत्तेहादी हुकूमत नहीं है। मुझे जो ये रात नजर आते हैं, लाइन में नजर आते हैं, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो है वो अंत तक मेहनत कर रहे हैं। जदीद बीमारी की हालत में भी बंदा परवाह नहीं कर रहा, और वाकई इस तरह से आदमी जो है वो भी पाकिस्तान के ओलामा जी वो इतने बीमार हैं तो क्यों कुर्सी छोड़ नहीं देते? बिलावल साहब को दे दें, जमात इस्लामी को दे दें, तहरीक इंसाफ को नहीं देनी। देखिए, आप ये बात करें, वो शख्स हुब्बुल वतनी है कि इमरान खान साहब ने इस बात को अभी 2 दिन पहले इस बात को तस्लीम किया कि मुल्क की हालात जो है, माशी हालात बहुत बिगड़ते थे, उसको मौजूदा हुकूमत ने संभाला। ये आप देख रहे हैं कि सुबह शाम की मेहनत के साथ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है अब इस काम की तरफ बढ़ रहा है, और हुकूमत ने भी अच्छा इकदाम किया है कि जो है मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं। अब आगे रह गई बात ये कि आर्मी ने ये क्यों किया है, अपना ISPR ने क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस की है या वजाहतें की हैं, तो क्योंकि मिलिट्री में कोर्टों में अदालतों में फैसले हुए थे, तो मिलिट्री ने ही उसकी वजाहत करनी थी। उन्होंने पूरी वजाहत की कि ये सजाएं क्यों दी गई हैं, कैसे दी गई हैं, और क्योंकि बैरूनी मुल्क पे सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी हमारे एक मखसूस पार्टी के जो नाअकबत अंदेश है, मैं नहीं समझता कि इमरान खान की वो इजाजत के साथ कर रहे होंगे। वो शाह से ज्यादा शाह के दोस्त बनने की वजह से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं, और ऐसी लॉबी हमारे खिलाफ भारत से आ गई है जिसकी वजह से ISPR को वजाहत करनी पड़ी है कि ISPR 350 बंदे जो है अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, आर्मी के लोग शहीद हो चुके हैं। और आपने देखा कि उन्होंने वजाहत की है कि कितने वारिद के खिलाफ, जो पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के खिलाफ कितने ऑपरेशन मिलिट्री कर रही है। तो फिर मिलिट्री को तो अपनी बात बतानी पड़ेगी कि हम काम कर रहे हैं, हम मुल्क को बचाने के लिए काम कर रहे हैं। और अब रह गई बात कि हुकूमत अगर नाअहल दिखा रही है, तो ये आप पाकिस्तान में लाहौर में बैठे हुए हैं, मैं तो उनके लिए मैं तो सिर्फ दुआ करता हूँ। वो नजर नहीं आ रही है किसी भी जगह। हुकूमत में अगर शहबाज शरीफ अगर मेहनत कर रहे हैं तो खाली शहबाज शरीफ पे मेहनत करने से कुछ नहीं होगा। उनके साथ जो टीम है, जो उन्होंने अपनी टीम ली है, वो ना वाकई जिस तरह आपने पहले बताया कि ना वज़ीर दाखिला कहीं नजर आ रहा है, ना हमारा वज़ीर इत्तलात कहीं नजर आ रहा है कोई। जब ये लोग काम नहीं करेंगे तो फिर लाजमी बात है आर्मी वालों ने अपनी जो बात बतानी है कि हमारी इतनी चाहते होंगी, इतना वो तो बताने के हकदार हैं, लेकिन साथ उन्होंने सिविल का भी बताना है। वो जब ये लोग नहीं आगे आएंगे फिर कोई तो आगे आवाम को बताएगा ना। और इस हिसाब से फिर हमारा मुल्क जो है वो मादत के साथ खबरों पे चल रहा है, खबरों के साथ ये काम हो रहे हैं हमारे। ना हमारे अगर सिविल हुकूमत नहीं दे रही तो फिर आर्मी वालों ने ISPR नहीं आगे बताना ना ये खबरें हमारा। अच्छा, सारा काम जो है अल्लामा साहब वो अगर मुक़्तदा कर रही है तो क्या ये जो इत्तेहादी हैं ये सिर्फ बयानबाजियों के लिए रह गए हैं? बिलावल साहब का कहना है कि इमरान खान बहाना और मिसाइल प्रोग्राम निशाना है, क्या ऐसे चुटकुले ही छोड़ने हैं बस? फिर खुद छुड़वानी वाली बात होती है ना। आप देखें कि
آپ دیکھیں ایک سنگین معاملے کے اوپر سنگین معاملہ ہے اور گلے میں ہار ڈالے ہوئے ہیں. اللہ کے بندو, جب آپ اپیرنس دے رہے ہیں پریس کے سامنے, کچھ تو سوچیں کہ آپ بات بڑی سیریس کر رہے ہو, بندوں کے مرنے مرانے کی بات کر رہے ہو, اور آپ نے گلے میں 500 ہار ڈالے ہوئے ہیں. ان کو اتار دو, کچھ نہیں پھٹتا. کیا پتا کر کے آئے ہو آپ کے؟ میں وزیر اطلاعات کی بات کر رہا ہوں. بات یہ ہے کہ یہ سارے تقریباً, اور آپ کے وزیر داخلہ صاحب نے بڑی محنت کی ہے جب پنجاب میں تھے, بڑا کام کیا, لیکن اب تو بھائی وہ کرکٹ میں لگے ہوئے ہیں. میں کہہ رہا ہوں ایک طرف کریں نا آپ, ایک ذمہ داری دیں گے. وہ جب تھے تو چلو کچھ نہ کچھ تو کام کر رہے تھے. یہ آپ کے جو ہیں اپنا آصف صاحب وہ کیا کر رہے ہیں؟ خواجہ آصف صاحب کیا کر رہے ہیں؟ آصف صاحب جو ہے وہ وزیر حضرت, وہ وزیر دفاع ہیں. یہ اس سے وہ ISPR آ کے جو کام کر رہی ہے یہ وزیر دفاع کا کام تھا. میں معافی چاہتا ہوں خواجہ آصف صاحب کے بارے میں. جس دن ان کو پتہ چل گیا کہ میں واقعی وزیر دفاع ہوں, مجھے لگتا ہے اس دن ان کو پالن میں جائے. اچھا, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں وزیر ہوں یا نہیں ہوں. وہ ایسی باتیں کرتے ہیں, جھکتے ایسے کرتے ہیں, پبلک اسمبلی میں کھڑے ہو کر اتنا بڑا ملک کی دفاع کا وہ وزیر ہے اور نشانہ ہے. لیکن کارن میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا, کیونکہ وہ میاں صاحب کو خوش کر لیتے ہیں, بڑے میاں صاحب کو. میاں صاحب بس خوشی اور سب, تو اس کی وجہ سے وہ ہے. حقیقت بھی یہ ہے کہ جو لوگ محنت کر رہے ہیں وہ, میں آپ کو صحیح بات بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ کا وزیر اعظم اور دن رات محنت کر رہا ہے, آپ کے آرمی چیف جو ہے وہ دن رات محنت کر رہے ہیں. تو ملک میں, اور میں تو چاہ رہا ہوں کہ یہ مذاکرات جو ہے یہ ڈائریکٹ ہونے چاہیے وزیر اعظم اور عمران خان اور افواج پاکستان کے سربراہ کے درمیان میں. یہ نیچے والے جو ہیں سارے کام خراب کر رہے ہیں نا, ایک دوسرے کے اپنے نمبر بنا رہے ہیں, باقی کچھ نہیں ہو رہا. آپ سمجھتے ہیں, آپ اتفاق کرتے ہیں علامہ صاحب کی اس بات سے کہ یہ جو ہو رہے ہیں آخر لازمی بات ہے کہ کسی نہ کسی کے اشارے پہ ہی ہو رہے ہیں, ورنہ یہ تو اکٹھے بیٹھنے والے نہیں تھے. جب یہ اکٹھے بیٹھے ہی ہیں تو انہیں بٹھانے کی بجائے اگر واقعی آپ نے اس انتشار سے نکلنا ہے, سیاسی انتشار سے, تو پھر بڑوں کو بیٹھنا چاہیے. آپ ان کو ضمانت پہ یا ویسے باہر لا سکتے, کیونکہ کوئی بھی جو مذاکرات کامیاب ہونے ہیں تو وہ عمران خان کی موجودگی میں ہی ہونے ہیں. سو جو مذاکرات ادھر سے ہونے ہیں وہ مقتدرہ کے بغیر نہ ہونے ہیں, نہ ہی حکومت کے بغیر. سو یہ بڑے کیوں نہیں بیٹھتے بجائے اس کے کہ چھوٹوں کو بٹھا کے عوام کو پیچھے لگایا جا رہا ہے ٹرک کی بتی کے پیچھے. اچھا, جو گورنمنٹ کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے جو نمائندے ہیں ان کو تو لازمی بات ہے کہ پیچھے جو ہے کسی طاقتور کی سپورٹ ہے. اگر وہ سپورٹ نہیں ہوگی تو یہ مذاکرات جو ہے وہ مذاکرات بن جائیں گے. تو لازمی بات ہے کہ ان کو پیچھے سپورٹ ہے. اور جہاں تک بات ہے PTI کی, تو PTI میں جو خان صاحب کے جو اس وقت جو ٹیم ہے یا جو ان کے نامزد ہوئے ہیں مذاکرات کے ٹیم کے لیے, جو بھی نامزد انہوں نے کیے ہیں, تو میرا نہیں خیال کہ وہ ڈائریکٹ خان صاحب کی بات کر رہے ہیں, وہ اپنے بھی اس کے اندر بات کریں گے. تو یہ علامہ صاحب نے بہت خوب کہا ہے, بہت اچھا کہا ہے کہ جو ڈائریکٹ ان سے بات کی جائے, ان کو ضمانت پہ لیا جائے, سامنے لا کے جو ہے لیا جائے. ضمانت پہ نہیں کر سکتے, کسی بھی آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے, ان کو آپ ویسے لے لیں, ویڈیو لنک پہ لے لیں, ان کو ساتھ شامل کریں اور مذاکرات کے جو ہے آگے سلسلہ اس کو بڑھانا چاہیے. اور ہم یہ جمہوری ملک ہے, جمہوری ملک میں بات چیت تو ہوتی ہی مذاکرات کے ساتھ اور بات چیت کے ذریعے حکومتیں چلتی ہیں. اچھا علامہ جی, بڑا اچھا طریقہ ہوگا. ہاں, جب بات کی جاتی ہے ساتھ لانے کی, بات کی جاتی ہے انتشار سے نکلنے کی اور استحکام لانے کی, اس پر ISPR کا کہنا ہے کہ یہ جو انتشار ہے, سیاسی انتشار ہے, یہ اندر سے زیادہ باہر سے آ رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی اس کو کنٹرول باہر سے کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل, میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ملک جو ہے عدم استحکام کا شکار ہو جائے, کیونکہ افراد وہ پرائم منسٹر رہے ہیں اور پرائم منسٹر بننے کی ان کی خواہش ہے. وہ کیسے چاہیں گے یہ ملک بالکل دیوالیہ ہو جائے اور یہ ملک جو ہے وہ اس کی حمایت جو ہے امریکہ سے بھی ختم ہو جائے. سب پاکستان تو پاکستان ہے نا, حکومت آتی جاتی رہتی ہے. میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو بیچ میں اب اس وقت پاکستان امریکہ میں جو لوگ کشمیر کے لیے لابی کیا کرتے تھے, جو پاکستان کے لیے لابی کیا کرتے تھے, وہ پاکستان کے خلاف اتنے بدتمیزی کے ساتھ کر رہے ہیں کہ انڈیا کے لوگ جو ہے وہ پیچھے رہ گئے ہیں. وہ ان سے زیادہ یہ پاکستانی
جو ہے 3-4 بندے جو ہے وہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں عمران خان کے نام پر، اور خاص طور پر یہ 26 دسمبر کا جو 26 کا جو واقعہ ہوا ہے، اس کے واقعے کو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کہاں تک جائے گی بات. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ وہ سنجیدگی کے ساتھ ملک کے لیے پہلے سوچے کہ ملک کو کوئی نقصان نہ پہنچے. اور یہ مذاکرات انشاءاللہ جب دیکھیں نا، حکومت نے اجازت دی ہوئی ہے کہ جی جو کمیٹی ہے، سیاسی کمیٹی ہے، کس نے بنائی ہے؟ وہ بنائی ہے عمران خان نے. تو وہ جائے گی مشورہ لینے کے لیے عمران خان کے پاس. اس کے لیے بہتر نہیں ہے کہ جناب یعنی آپ ان کو بے شک رہا نہ کریں، ویڈیو لنک کے ذریعے سے عمران خان کو مذاکرات میں شامل کریں. نہیں ہے کہ اس بندش کے پیچھے بھی انا ہے اور اس سے نکلنے کا راستہ بھی انا ہے. آپ کیا سمجھتے نہیں ہے کہ اناؤں کے خول جب تک ٹوٹیں گے نہیں، ان سے انا سے آزادی حاصل نہیں ہوگی، یہ کبھی بھی انتشار چاہے اندرونی ہو یا بیرونی ہو، اس سے ہم نکل نہیں پائیں گے. میں 100% آپ کے ساتھ اس بات پہ متفق ہوں کہ انا کے خول میں یہ ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. کہ کل تاریخ لکھے گی ان لوگوں کو کہ اپوزیشن ہو یا حکومت ہو، دونوں کو ملک کی مفاد میں نہیں ہے. تو ایک جہاں یہ اناؤں کے خول میں بندے ہوئے ہیں، لیکن عوام جو ہے وہ پریشان ہے. عوام کے پیچھے تو کچھ نہیں. آپ دیکھیں ہر ہفتے جو ہے وہ وفاقی ہو یا صوبائی ہو، کمیٹی ان کو بتاتی ہے کہ جناب 17 چیزیں مزید مہنگی ہو گئی، ان کو بتاتی ہے کہ فلاں جو چیز ہے وہ اس کے ڈبل ہو گئی. لیکن حکومت پہ عوام کے متعلق سوچنے کی ان کے پاس فرصت ہی نہیں ہے. ان کو اپنی پڑی ہوئی ہے، جو ہر کوئی اپنا دیکھ رہا ہے، اپنے مفاد پہ بات کر رہے ہیں، عوام کی کسی کو نہیں ہے. اگر کوئی کسی بھی پارٹی کی کسی بھی حکومت ہوتی ہے وہ عوام کا کوئی بھی نہیں سوچتا ہے. اب دیکھیں جو بل پاس ہونے ہوتے ہیں، جو اپنے حق میں ہوتے ہیں، اس پر سب ووٹ دے رہے ہوتے ہیں. جو عوام کے اوپر جو بھاری بوجھ ڈالا جاتا ہے، کسی بجلی کے ریٹ ہو گئے، ٹیکس کے ریٹ ہو گئے، ٹیکس کا بوجھ ڈالنا ہوتا ہے جب عوام پہ، تو اس کے اوپر وہی اپوزیشن ہوتی ہے، وہی گورنمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں، سب اس کو پاس کر رہے ہوتے ہیں. اس کے اندر کوئی مخالفت نہیں کر رہا ہوتا. صحیح ہے. اس کے اوپر کسی نے اپنے مفاد کے لیے سارے. لیکن جہاں پر دیکھتے ہیں کہ جی ہمارا مفاد اس میں نہیں ہے، اس قانون میں جو ہے نا وہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں، جی ہمیں اس کے اوپر اعتراض ہے. تو جہاں عوام کے اوپر آپ کر رہے ہیں وہ وہاں پر کوئی بھی نہیں کرتا. اچھا کیا بات ہے، آپ علامہ صاحب کہتے ہیں کہ حکمران تو بڑی محنت کر رہے ہیں، بڑی ریاضت کر رہے ہیں اور سارا کچھ جو ہے قومی مفاد میں اور عوامی مفاد میں کر رہے ہیں، جبکہ عوام کے پاس تو ان اثرات جو ہیں نیچے کسی بھی طبقے تک کوئی نہیں پہنچ رہے، ان کی محنتوں کے، ان کی دوڑ کے، ان کے جو ہے نا پھرتیوں کے. عوام تو ویسے کی ویسے پریشان ہے اور ہر روز ایک بڑے جو ہے وہ طوفان کے نیچے، مہنگائی کے نیچے آتی ہے. میں شاہد صاحب کی بات کے اوپر بھی بہت یہ صحیح فرما رہے ہیں. میں پاکستان مجھے لگتا ہے نجومیوں کے حوالے ہو گیا. میں نے ایک نجومی کا بھی، چونکہ میں بھی وہ کشیدگیاں وغیرہ کرتا ہوں قرآن و سنت کی روشنی میں، تو میں اس کے اوپر میں نے ایک نجومی کو سنا تو وہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان میں جو ہے وہ غریب جو ہے وہ مر جائیں گے 2025 میں، ختم ہو جائیں گے، 2 کلاسیں رہ جائیں گی، یا سب سے امیر رہ جائیں گے، یا تو بالکل ہی جو زمین. ایسی بات نہیں ہے. اصل میں حکومت کو، چونکہ یہ آپ دیکھیں نا، یہ کہہ رہے تھے پروٹوکول نہیں لیں گے. آپ کے سامنے پروٹوکول بھی چل رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، اور کھانے والے بھی وہی چل رہے ہیں. غریب آدمی کو کوئی دیکھ ہی نہیں رہا ہے پاکستان میں. اس لیے حکمران جس بھی ملک کے، چاہے کیسی بھی حکومت ہو، اگر غریب کا خیال نہیں کریں گے تو یہ نہیں رہیں گے. اللہ بھی اوپر دیکھ رہا ہے. اور اسی طرح سے عمران خان صاحب جو ہے ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ مل کر کچھ لو دو پہ بیٹھ جائیں. پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ ثبوت دیں. اب یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان نے اگر یہ نہیں کہا لوگوں کو 9 مئی کا واقعہ کہنے کے لیے، تو 9 مئی کے واقعات ہوئے تو ہیں، ان کی فوٹیج نظر آ رہی ہیں. تو عمران خان کو چاہیے کہ وہ بھی بیک فٹ پہ آئیں اور حکومت کے ساتھ مل کے بیٹھ کے ٹروتھ کمیشن بنائیں کہ ہم سبھی قصوروار ہیں، اس ملک کو ہم نے آگے لے کے چلنا ہے. تو صبر کریں، تو صبر کر کے مذاکرات کریں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. ہم کو رائے صاحب سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، یہ بیٹھیں نہ بیٹھیں، یہ مذاکرات کریں نہ کریں، یہ دباؤ میں آئیں دباؤ سے نکلیں.
یہ جو مرضی کرتے پھرے. عوام جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ اتنی جو ہے وہ اس کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. وہ کہتی ہے کہ ہمیں سوائے ریلیف کے ہمیں کچھ نہ بتایا جائے. ان کو عوام کو ان کے مذاکرات سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ مذاکرات کریں گے اس کی عوام کرے کیا نہیں. عوام کو اس وقت جو ہے کیا ایسا کرنا. انہوں نے فیصلہ دیا اس حکومت کے خلاف جو اب بنی ہوئی ہے اتحادی حکومت کے خلاف, اس کے باوجود جو ہے وہ آزمایا لوگوں کو بٹھا دیا گیا. اب اس کے بعد عوام کیا کر سکتی ہے؟ احتجاج کرتی ہے, اس کو مار پڑتی ہے, وہ آواز اٹھاتی ہے, اس کو تب پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے. بتائے عوام جائے تو جائے کدھر؟ عوام کے پاس تو وہ ایک بنا ہوا ہے نا جی, ہر حکومت آگے یہی کہتی ہے کہ ہم غربت ختم کریں گے. تو غربت تبھی ختم ہوگی جب غریب ختم ہوں گے. تو غریب ختم جو ہے یہ جس طرح یہ چل رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے یہ نہیں. وہ جو علامہ صاحب کہہ رہے ہیں, نجومی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہی صورتحال رہی تو وہ نجومیوں کی بات پوری ہو جائے گی کہ غریب سارے مر جائیں گے, اشرافیہ رہ جائے گی اور موج کرے گی. اچھا آپ جب ایسی بات کی ہے اور نجومی کہہ رہے ہیں تو اس میں تو حقیقت نظر آتی ہے. آپ کا روحانی علم کیا کہتا ہے کہ یہ جو ہے یہ کوئی بیل جو ہے منڈھیر چڑھے گی یہ مذاکرات کی بھی, اور کیا یہ حکومت جو ہے اس کو کوئی عوام کی سوچ, کوئی آپ کے علم میں عوام کیا بھی کوئی آتی ہے کوئی سوچ, یا آپ کی علم روحانی جو ہے وہ بتاتا ہے کہ عوام اس گرداب سے کب نکلے گی؟ اگر سدھر جائے نا, اصل میں سچی بات یہ ہے کہ پاکستان میں بے ایمانی پھاکے رہ رہی ہے اور مانگ کے ایک دوسرے سے ہمسایوں سے روٹی کھا رہی ہے. اب اور کیا کرے عوام؟ بات سنیں, آپ اس عوام کی بات کر رہے ہیں جو ایماندار ہیں اور اپنی روزی روٹی سارے بے ایمان ہو جائیں. ان بیچاروں کا تو حال بہت ہو رہا ہے. ان کے لیے تو کوئی نجومی بھی کچھ نہیں کر سکتا, کوئی کچھ نہیں کر سکتا. نہیں, آپ کا روحانی علم پہ کوئی پیش گوئی کر سکتا ہے نا آنے والے وقت کی. انشاءاللہ میں آپ سے یہ تھوڑا سا میں عرض کرنا چاہتا ہوں. میرے جو 2025 میں ملک کی حالات بہت زیادہ بہتر جائیں گے اور کافی حالات بہتر ہو جائیں گے. یہ جو شورش آپ کو نظر آ رہی ہے, نظر آ رہا ہے کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, یہ کچھ بھی نہیں ہونا. اور یہ حالات جو ہے بہتری کی طرف جائیں گے. ہم نا امید نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ پاکستان ٹھیک ہوگا. اسی حکومت کے ساتھ, اسی حکومت اور انہی حکمرانوں کے ساتھ جائیں گے. جی میں کہ اسی حکومت اور اسی حکمرانوں کے ساتھ حالات بہتر ہو جائیں گے. ندیم صاحب میرے خیال پتہ نہیں آپ نے بتایا تھا کسی نے مجھے, پنجابی میں اتنے زیادہ لطیفے نہیں آتے. انہوں نے کہا نہیں پوڑا دے تھلوں دی لگنا ہے بھائی جان, کچھ نہیں ہونا. یہ بالکل نہیں چینج ہوں گے. یہ لوگوں کو دھوکے میں نہ رکھیں نا. یہ بالکل, ہاں موت آ جائے تو کوئی پتہ نہیں, موت آ سکتی ہے, لیکن انہوں نے ایسا نہیں جانا. 2027 تک بیٹھے رہے واپس سارے رل کے, ایک دوسرے کو یہ نہ ڈوبنے دیں گے نہ ایک دوسرے. اللہ کرے ان کو ہدایت آ جائے کہ یہ قوم کے لیے کوئی اچھے فیصلے کرنا شروع کریں. علامہ صاحب کا کہنا ہے جی کہ رہنا تو انہوں نہیں ہے اور انہیں ہی رکھا جائے گا, لیکن ان کو ہی اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے اور یہ عوام اپنا سوچنے کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا عوام کا بھی سوچ لیں. اگر یہ تھوڑا سا عوام کا سوچ لیں گے تو جو عوام جھولیاں اٹھا کے انہیں بددعائیں دے رہی ہے وہ شاید ایک آدھی ایسی دعائیں بھی دے دے جن کی وجہ سے ان کے آخرت کا سفر جو ہے وہ آسان ہو جائے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنے میزبان شاہد ندیم احمد کو آئندہ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. آپ کا, ہمارا, ہم سب کا اللہ نگہبان. اللہ حافظ. بہت شکریہ جی علامہ.